جان سے ہوتی ہے ستاروں سے نہیں ہوتی محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے ہزاروں سے نہیں ہوتی جی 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 نہ خود آئے نہ ختم ہے جب حالت تمہاری ہے میرے دل کی اسٹیشن پر غموں کی ریل جاری ہے بھائی تم آ کے باغ لگے بغیچے لگے بچ لگی انگور 20 پیسے کا صرف ادا کرو خط کتابی کرو یوں تو میرے خلوص کی قیمت بھی کم نہ تھی اے کچھ لوگ کم شناس تھے دولت میں مر گئے آرزو یہ ہے ان کی ہر نظر دیکھا کریں محبوب سامنے بیٹھا ہم ہی تم کے سامنے ہوں وہ جدھر دیکھا کریں ایک طرف ہو ساری دنیا ایک طرف ہو صورت تیری ہم ہی تم کو دنیا سے بے خبر ہو کر بھی دیکھا کریں میں بدل جائے گا میرے پہلو سے اٹھ کر تو جاتا ہے کیا تو میرے دل سے بھی نکل جائے گا اب نئے نئے صدمے ہیں میری جان پر کبھی جا تو نے نہ کیا مجھ کو بھول کر ساری دنیا تو بدلی ہے مجھ سے بغیر ایک خبر تھی تو بھی بدل جائے گا فرمائشی ماہیا ان کی پسند تھا مٹی دیکھ تو ہوئے مجھے جاشک لٹ لینا موسم کوئی ہوئے میری سادگی کو مکاریں چل کے چمن دے بہاریں بخاریں چل کے اصل گال پوچھ رہے حقیقت دسے نا میں دشمن تو بچان دا یار چل کے تیز ہوے دکھا بڑا نہیں سانتا بھا پھلا جے سے جو جوان دار کھے نہیں بھی بس رے بوت تے بوت کھلا ہوندا ہے ہاں ہاں یہ ہاں ہے پئی جوک کرو اندر گلا پئی نہیں میرا انڈا سجا پئی ہاں سجا سجا پئی نہیں سلام سے چال عشق دا مریض ہے نہیں نہ مریض کا نہیں میں ٹھیک ٹھاک ہاں نہیں نہیں جے جے ادھاواں دسیاں پین کی پا کے چا عشق دے تھکیا دے سکھ چے نو کی کرنا تیرا کالا ویس وٹا کھڑا نام کے مشکی وانگ دے گیندے او کالا سوٹ پاتی گھڑی آئی بچائی کالا پر میں شیر آ کے نیار کو دیکھ دے کام کری گا میری چوتھ نا کری مشکی پاتی ہر محبوب آتے میری چویف ہوئے میں کہ تیرا کالا ویس وٹا کھڑنا میں کہ مشکی وانگ لگے کھلان پائے گے میں کہ تیری کالی زلف تا مست نگاہاں قاتل وار کریں گے تیرا ناز ادا تے لب مسکاون بھر جام وصال کی لیں تیرا رخ بدلا کے چور بننا میں جام منیر کو جائے تے رقم دے چاہے سمندراں دے شکلا تا بھول گانا سبا تے پنگراں دے اندے دا واں کے وسی ویسے میں کہ نہ قاتل تھی جذباتاں دا احساس تے کر تو کیا تھی واہ واہ میرا ماہی مان مروت دا
تیری سیج وچھائی ما ہاں تے واہ واہ چاو ڈڈ سہاگ تے لا کیڑے رکھ چھو جم پیار تے چھان تے دی لہندا پے من لا دیو کرے نہ تو سمے سا باں تے پر فیض روا کے شام ولے اج نام رب دے نام تے اوئے ہائے ہائے خاطر ہے ہائے لکھ تے خاطر ہے ہائے خاطر وچ ماہی تے جے چم تے ہتھ رہے جی نابو سامنے کرا باقی سرکار سادو خدمت پر کا دو باقی جڑا تلو یار منیت کو سے ਜਿਹੜਾ ਤਿੰਨੂ ਯਾਰ ਮਨੀਤ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਗਹਿਰੇ ਨੂੰ ਸਕਰਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਆਸ ਤੇ ਮਰਸੀ ਹੱਟ ਦਾ ਦਾ ਪਿੱਛੇ ਵੱਖਰਾ ਹੱਟ ਦਾ ਬਾਤ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜ ਮਾਰ ਤੇ ਬਿਜਰਾ ਠਾਂ ਦਿਆ ਨੂੰ ਮਾਰ ਉੱਤੇ ਬਸਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇਰਾ ਭਤੀਜਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕੋਆ ਮੈਂ ਸਭ ਜੋ 100 ਸਾਲ ਦੀ ਘਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਉੱਤੇ ਬਣ ਮੈਂ ਉਹ ਰੋਦੀ ਜਿਆਦਾ ਚੰਗੀ ਹੈ ਚੜਾ ਤੇ ਜਿਆਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਕਾ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਨਸੀਬ ਇੱਕ ਰੋਲਾ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਕੋ ਆਖ ਬਬੇ ਰਖੇ ਬਣਾ ਜਾਨਾ ਯਾਰੀ ਦਾ ਪਸੇ ਵਜਾੜੇ ਯਾਰੀ ਉਹ ਵਾਦਾ ਪਏ ਉਹ ਵਾਦਾ ਪਏ ਵੇ ਵਾਦਾ ਪਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੋੜ ਚਾ ਗਲੇ ਨੇ